نون لیگی حکمران اور اس ملک پر حکومت کرنے کا حق شرعی، قانونی، آئینی اور اخلاقی ہر اعتبار سے کھو چکے ہیں، اور قرآن و سنت کی روشنی میں ان کو آئندہ الیکشن میں ووٹ دینا حرام اور ناجائز اور گناہ ہے۔ اور نہ صرف یہ حرام و ناجائز اور گناہ ہے بلکہ ملک پاکستان کی عوام کے ساتھ شدید ظلم اور ناانصافی ہے۔